अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज़ाद हूँ। इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे सैयदा मरियम जैसी आज़ादी मेरा हक है। तज़किरा है तारीख की अजीम बेटी का, जिसकी हया की गवाही जहानों के बादशाह ने दी। वो हस्ती जिसका तज़किरा कुरान करीम में किया गया और उनके सिवा किसी दूसरी औरत का नाम कुरान हकीम में नहीं लिया गया। जिनकी पैदाइश से पहले उनकी वालिदा परिंदों की आवाज़ों और उनके चरने चुगने से उन्हें देखकर हसरत महसूस करती थी। उनका वाक़या रब्बुल इज़्ज़त ने सूरा आले इमरान में बयान किया है। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब, जो मेरे पेट में है मैंने नजर मानी है कि तेरे लिए आजाद छोड़ा हुआ होगा, बस आप मुझसे कबूल फरमाएं। यकीनन आप सब कुछ सुनने वाले, सब कुछ जानने वाले हैं। फिर जब उसने उस बच्चे को जन्म दिया तो कहा, ऐ मेरे रब, मैंने तो लड़की को जन्म दिया। हालांकि अल्लाह ताला खूब जानता था जो उसने जन्म दिया, और लड़का तो लड़की जैसा नहीं होता, और बिलाशुबा मैंने उसका नाम मरियम रखा है, और यकीनन मैं उसको और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। सो उसके रब ने उसे अच्छी कबूलियत के साथ कबूल फरमाया और उसकी बेहतरीन परवरिश की, और जकरिया को उसका सरपरस्त बनाया। जकरिया जब कभी उसके पास इबादत खाने में आते, उसके पास रिज्क पाते, वो पूछते, मरियम ये तेरे पास कहाँ से आया? वो कहती, ये अल्लाह ताला के पास से है। यकीनन अल्लाह ताला जिसको चाहता है बेहिसाब रिज्क अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। सूरा मरियम की आयत नंबर 35 से 37 तक उस वाक़े का तज़किरा है जो हमारी रहनुमाई इस तरह से करता है कि सारी धुंध छट जाती है, सब कुछ रोशन नजर आने लगता है। आज़ादी हमारा ख्वाब है। हमारा रब भी हमें आज़ाद देखना चाहता है, लेकिन कैसी आज़ादी, किस चीज़ से आज़ादी, इसका फैसला पैदा करने वाले से बढ़कर कौन कर सकता है। ये आज़ादी है आम मामूलात से, दुनिया के मामलात से। आज़ादी है रब के लिए। आज़ादी है जिंदगी के मकसद को पूरा करने के लिए। और सैयदा मरियम का मकसद बहुत बड़ा था, जिसका ताय्युन उनके रब ने किया। और जानते हैं रब्बुल इज़्ज़त ने उसके बदले में उन्हें क्या दिया? हज़रत ज़करिया जब उनके पास इबादत खाने में आते, उनके पास रिज्क पाते। आज़ाद इंसान को ही रिज्क नसीब होता है, और अल्लाह ताला के लिए जो आज़ाद हो जाए उसे कितना आला दर्जे का रिज्क नसीब होता है। हज़रत ज़करिया जब हज़रत मरियम से पूछते, ये तेरे पास कहाँ से आया? सारे दिन की मुशक्कत के बाद नहीं, सारा दिन, सारी जिंदगी खाक छानने के बाद नहीं,
ایک اللہ کے حضور حاضر رہنے کا بدل کتنا بڑا ہے۔ وہ کہتی یہ اللہ تعالی کے پاس ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔ حقیقت یہ ہے رزق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ آج سب لوگ جس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے وہ یہی ہے، ہر کوئی رزق چاہتا ہے اور وہ سمجھتا ہے رزق میرے چاہنے سے، میرے کرنے سے مجھے ملے گا۔ مرد تو رزق کی تلاش میں ہے، عورت بھی رزق کی تلاش کے لیے آزادی چاہتی ہے۔ ہمارے رب نے ہمیں بتایا ہے کہ دیکھو جو اپنے آپ کو میرے لیے آزاد کر دے گا میں اسے کتنا بے حساب رزق عطا کروں گا۔ الحمدللہ رب العالمین۔ سیدہ مریم کی والدہ نے جب عزم کے ساتھ دعا کی کہ میرے پیٹ کا بچہ آپ کے لیے آزاد ہوگا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی رحمت سے امید سے کر دیا۔ سیدہ مریم کی پیدائش سے پہلے ماں تو یہ سمجھتی تھی کہ میرے ہاں بیٹا ہوگا جو ہیکل کی خدمت کرے گا، تو اس طرح سے بچے کو اللہ تعالیٰ کے لیے آزاد کرنے کا فائدہ ہوگا۔ جب پیدائش کا مرحلہ آیا تو اللہ تعالیٰ نے بیٹی عطا کر دی۔ سیدہ مریم کی والدہ نہایت پریشان ہوئی کہ بیٹا اور بیٹی تو برابر نہیں ہوتے، اس اعتبار سے کہ بیٹے تو باہر جائیں ان کے بارے میں والدین کو پریشانی نہیں ہوتی، بیٹے کا جو سوشل سٹیٹس ہوتا ہے وہ بیٹی کا نہیں ہوتا۔ یہ کیسے ہوگا کہ ایک بیٹی اللہ کے لیے آزاد کر دی جائے؟ کون ہے جو اپنی بیٹی کو آزاد کرنا چاہے؟ وہ رب ہے جس نے ہمیں یہ حق دیا ہے کہ ہم اس کے لیے آزاد ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ نے تاریخ میں پہلی بیٹی کو اپنے لیے قبول کر لیا۔ ہمارا رب کتنا مہربان ہے، کتنا کریم ہے، وہ کتنا رحم کرنے والا ہے، وہ سچے جذبوں کا قدردان ہے۔ اس نے سچے دل سے آزاد کیے ہوئے بچے کو قبول کر لیا۔ پھر جس وقت سیدہ مریم دنیا کی انوکھی بچی ماں کی گود سے ہیکل میں پہنچا دی گئی، وہ مرحلہ بھی کتنا عجیب ہوگا۔ آپ ایک لمحے کے لیے امیجن کر کے تو دیکھیں، چھوٹی سی بچی ہے، اس کو سنبھالنے کے لیے اب ماں نہیں چاہیے، کوئی اور چاہیے۔ اور وہ کون ہوگا؟ وہ وقت بھی کیسا تھا جب ہیکل کے خدمت گار اپنے اپنے قلم ڈال رہے تھے پانی میں۔ یہ ان کا طریقہ کار تھا کہ کون مریم کی کفالت کرے گا، کیونکہ سب چاہتے تھے کہ اللہ تعالی کی خاطر جس بچی کو آزاد کیا گیا اس بچی کو رب نے قبول کر لیا، اب اس بچی کی خدمت ہم کریں۔ جانتے ہیں قرہ کس کے نام نکلا؟ سیدنا زکریا علیہ السلام کے نام۔ اور مریم علیہ السلام کی کفالت کی ذمہ داری سیدنا زکریا پر ڈال دی گئی۔ اپنا گھر، ابھی تو وہ ایسوسیشن بھی نہیں تھی، اپنی ماں، ابھی تو وہ تعلق بھی نہیں تھا، ابھی تو رشتوں کی پہچان بھی نہیں تھی کہ سیدہ مریم ہیکل پہنچا دی گئی۔ کتنے خوبصورت ماحول میں آنکھ کھولی، لیکن اس بچی کے ارد گرد کھلونے نہیں تھے۔ اس دور میں ان کے پاس سکھیاں سہیلیاں بھی نہیں تھیں۔ ان کے ارد گرد کا ماحول کیسا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور ہیکل کے خدمت گار اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے، اور اللہ پاک نے فرشتوں سے کہا اور فرشتوں نے
پکارا، یا مریم، اے مریم، ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین، اے مریم